عمل الصالحات نور الاشر کو نفرین خدا وند عالم سی ستت بسوں پر تتی تاریخ بسوں پر تتی دے نور الاشر کو نفرین بیان جالا قرآن کریم میں سو خدا وند عالم سی والعصر عصر کی قسم ان الانسان لفی خسر انسان ساما خساری تھی گمراہی سو دن خساری سو دن انسان برباد سو دن خداوند عالمی جی خطاب خداوندی وقت ولما تم سے گاچی شی اعلان دے اس میں جگ سے خطرات کو نکل آگاہ دے اس میں خبردار دے خبردار ذر بچت نہ رہے سامی توجہ کو دے اعلان دے ترتی دے آواز پہ طرف لا دسکت پہ طرف لا دے شخصیت پہ طرف لا توجہ مبذول ہو جگا قرآن نو خدا سی دنارے زبردست انسان لا نفع سنتی انسان لا کامیابی وائد ترتی گازر بچینا دنیای کس آخرت دو جہاں میں کامیابی و اتپتی بینارے راش کسل دیو مفاری خدا سی خبردار بے انسان خبردار بے لکسل دیو والعصر عصر کی قسم انسان خساری ہو زرنا انسان حیران ہوئے انسان پریشان ہوئے دے اعلان دے اتپتی دے آواز کوئی طرف لے انسانی توجہ ہوئے چیا خساری ہوتی چی بری خساری سو بھی کیا انسان برباد کوئی زر برتتی انسان اندر فکر کو سوچ کو بے خبر نعمت کی طرف لا مبذول وقت نہ رہے خدا وند تعالیٰ سے بے اندازی کا خوبصورت دے سنے کسل دوں اللہ الذین لے انسان کو مگر دے نہیں سن میں ہیں تم استثنائیں کھون برباد میں ہوئیں کھون گمراہ میں ہوئیں کھون خساری میں ہوئیں کھون اللہ مستور بین دے انسان کو لا خدا سے چی بات زر بچی نہ رہے آمنوا بتانا سی ایمان کمت و عمل الصالحات دین نبیل تا عمل صالحات نرول اصر کیوں مر ایمان شرط دے من نظر دے معاشرین نرول اصر انگریز کو نظر دے کم اسے قسم نا قسمی فاؤنڈیشن کن نا قسم نا قسم کمپنی چیز نا انسان کنی بھلائی غریتان چلو دے بھلائی انسانیت دے تنظیم شو سے خمسی انسانی بھلائی بھری مختلف قسمی انجیوز کن پیدا یسنا دوم ذریعہ کا انسانی بھلائی بھری تام سے لسکن خمسی کرنا من سر انجامی مگر خدا کی جی کا عمل صالح نرو لسر انگریز کو دن بیس نظام دوسن نرو این لیکمو لسکو سوسی بیس من لیکمو این یا قرآن اس کافی دی دوست یا مسلمانی دوست یا مومنی دوست یا ولی سی دوست یا نبی سی دوست یا امامی دوست یا آمنی سی دوست یا سوسی دست ندیس نرول اصر کو وہاں نروین مگر دیر انو نرول اصر کو خدا مند عالمی درگاہی کا قبولیتی درجی کا سن ملا دولا مہر چکی گوست گا مہر کو تامر گوستین گا دسخط پر گوستین در بچن نرے ایمانی مہر پر گوستین جب دیر نرول اصر کو لا نور به اسی عمل کلا ایمانی مهر مد زر و چند نره خدا عمل کچی و حالا یک نمی کنم خدا و اندالمی نزدیک چند سر قبول نره تا ایمان عمل صالح لشرت دید تا ایمان کو سی که یکنی زر و چید نره یعنی می غوث المتاخرین شاہ سید محمد نور بخش نبر الله علی مرقد آل الله مقام جکو رحمت الله علیه سی که سال بیمت ایمان یا پیت پتی اسلامی ارکان غیب چک پوچین در بچی نگه دیلا خدایی حصول اعتقادی نو کسل جمعت آمن بیلا خدایی که ایمان یک و رسولی خیر رسول کنی که یک و کتبی خیر کتاب کنی که یک دیکن و ملائکتی که فرشتون که ایمان یک و الیوم الاخری دینا ایوم الاخری جب تنی که یقین دوی انکار مسلم
تاکہ ایمانی ارکان کوئی نہ سوچ اگر منکر سونا وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِ وَكُتُبِ وَرُسُلِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ایمان پہلا درجہ، عمل صالحہ دوسرا درجہ، اسلامی پہلا سیری ایمان، دوسرا سیری چندر بچک نرے عمل صالح میں موجود ہے۔ تا سوچ رفی وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ خدای توحید ربانی نو کسی کفر اختیار رکھنا دے، شرک کیوں نہ رہے، بدعات نہ خرافات نہ بکواسات کرنا، و ملائکتی خیر فرشتوں میں باری نو اگر غلط تصور نہ غلط قسمی سوچ رکھنا رہے، و کتب ہی خدای کتاب کو نبھالی نو کسی اگر خیر گمان کو صحیح مکھت نہ رہے، و رسول ہی رسالت کوئی کو منکر سونا رے، والیوم الاخر آخرت ہی جب کوئی منکر سونا رے، لے نرول از بس عمل صالحہ کیوں بیس گر بچی نہ رے، شیس میں نسولوں سے اسے نسولت ہوں، جو یوم آخرت انسان تھنا ویت پر ترتیب ہے، ارکان کوئی کہ یقین میں پرتی علامت ان اگر دی الفاظ کو سوچی گی چھے کہ چھاگت نہ رے، شیس میں نسولوں سے اسے نسولت ہوں سے اتنا سولت کو سے نرول اصر مدیسنا، شک مدیسنا، روزہ مدکنا، حج مدیسنا، زکاة مننا، جمعہ قائم مدیسنا، توبہ مدیسنا، سخمیکا مدکنا، نیگل سرکن مدیسنا، جہنمین و سخن، عذابین و قبرین و عذابیت پین، نکیر و منکری سوال و جوابیت پین، مید و پشپتی آمین، شید و پشپتی آمین در بطین، اخون کنی سی علماء کنی سی کسی کا نظر بطین نرے، یا سول یخمو میں چکے سی چکلا نصیحت گا چک نظر دے بین شک میں دے میسی دے گناہ دے میسی خوے میسی بے میسی توبہ میں شک میسی توبہ بیا ذر بنا نہ چکے خوص تا نہ چک مجا نی قبر پین چھاں ہوتا اور عمل صالحہ مجا عذاب عظیمی مبتلا سوں سے دیرے لوگ سے سلوں سے سولہ گا چک نسولہ پہتا دیو یوم آخرت کے یقین میں اپنی علامت کی سوچی کسی دی ارکان کو انہوں کفر اختیار دیسنا بدعات نہ خرافات نہ بدپاسات جرنا حقت ظل ظلال بعیدہ دے اسلام اتحاد سیری کا نکم کو بھرت کو جہنم دی عمل صالحی کو انگولا توفیق کو غم ہوئی ایمان کو پھر متزلزل شکار سونا کو بے ایمان سونا کو منافق سونا کو ایمان ارکان کو انہوں شکوک اور شبہات پیدا دیسنا یا فہم شک سونا دے وقت تینو کھو عمل صالح درجی کا مطمئن ماں ایمانی دے پہلا شریح کا نفخل گمبنا پھر کام و بھرت کھو جہنم رسید سنس کھو جہنم دیکھا عمل صالح لے ایمان پر شرط ہے دو بھری انگریز چیگی سی یہودی چیگی سی کافر چیگی سی منافق چیگی سی تام سے نرول اسلیس تام سے صدقات ہوں تام سے کھو سی نیون تھلاہی بری لسلس تام سے کھو مسجد تعمیر گس سام سے خوشی خدای راہینو خوشی اونٹنا بانا چھپ قربان گیس کروڑوں لاکھوں عربوں کھربوں کے حساب سے خوشی ہن جاری گیس کھولا خدا بند عالمی نزدیک خوشی جاری دست پتی ہن کو خوشی دست پتی قربانی خوشی دست پتی تاہی مسجد خوشی چست پتی راستوں خدا بند عالمی نزدیک صرف انسانی فلاحی بری تکت لیکن دوی کنا کھولا صدقہ جاریہ سوں سے ثواب استفادہ و اتبار کی شیطان کو محروم کرے چاہ در بچک نرے جن اولو لکھتی کا ایمان محکم دو پری عمل صالحہ چوملا نورو لکھر پولا ایمان پر شرط ہے تا ایمان مکمل سوں سے نا اکمل ایمان سوں سے تلزالہ کھو سے اگر نورو لکھر مالی چون نرے خدا وند عالم نزدیک پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی مسجد میں ہوئی چوس چوتھے نبری کا کسی تاریخ صاف مسجد کی فضیلت نہ طفیل نہ برکت کی باری میں خودی کا کسی خطبہ کی کسل دوس نصیحت کی کسی نیو کسل دوس سوچ ایک مسجد نبوی نو شاپ رکات میں یسن خدا وند عالم کی کھلا 500 رکات خدای حضوری نو سجدہ ریز جس کی ثواب کو عطا دے دی مسجد کی طرف لا سوچ اگر خام سے کوئی قدم مبارک کو یا مسجد کی طرف لا اگر روان دوان جس مرے خدا سی کھ
دی مسجد کی طرف لا او بہ تسی گنگش تسنا خدا وند عالم نشی خدے عمل کی تن نیکی بیاوت گناہ ہوتا نا دغ نام تھا حضرت عبداللہ ابن مسعود سی کھری نا تو مسجد میں وین تغیر یا مسی تغیر چاہتا ہوں خدا پیغمبر جس چنا کا سالوس یا رسول اللہ یا مسی قدم کو جس نا گناہ دغ نیکی بیاوت در بچی نا مسی زیادہ قدم تا مخری نش نرینا قرور یقین چری دی حسن زن استان نورو عمل ملدن نسن نورو لچر کوئی تائید کیا یک پر کو نورو لچر کو نامشی دیکھ زیرے سوچ گیا یک کو کھان سن خدا سی دے نورو لچر کو بیس پر تطبیر نیکی خدا سی رضی ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم ولكن قلوبكم ونیتكم چیتی نیت کو نشی اسمی پولا خدا سی ارادو لکھتے نام انسان حضرت عبداللہ ابن مسعود پیغمبر صحابین پا دو کسل بھی مچین نے خدائی پیغمبر جی چاہنے سے حسن زن یا فبری نور الاشر کو زیادہ بیک ضرورت کی حسن زن یا فبری خدا سی چاہنے پھر ثواب کو سنکھانا شیر دے بس مسجدی نو امیت کی گمبر ارتیس کو اور جو سے ویت پر کی گمبر ارتیس کو خدا سی جانے خدا سی تا حسن زن چین در بنا نورول اچھر ملدن نا یا نورول دیت دیت کو نورول تائید دیت کو یا نورول ان در بیت کو یول تسلیم گویت کو پانسا نوری تا جہاں نورول اچھر چی کسی بیت فرض کرے توبہ یا اعتقاد دے نورول اچھر کو کھانے سے ایمی سی بیت کھانے دیا میں تا دے نورولا صرف کو کھانا ملدان کی کا سب سے ایمی سو سے مسجد کی اعتقاب لدو گت ایسی توبہ دت ایسی ذکر دت ایسی مسجد آباد دت خوشی نوافل دت خوش اب خیزی دت خود تحجود للا رت لا مسجد نہ دھی گنگل سوت دو چا نل سٹور کا سک نل حسد ویت خوشی دی اعتقاب کو چاویت خود توبو چاویت خود تحجد بولا چالانت خوشی رسی اعتقاب کو خوشی رسی توبی خود رسی تحجد کو نا خود رسی دے ناجین کوئی چانسا حیثیت نتنی پروپیگندہ دے معاشرین و بھلائی دے خود رسی رسی اعتقاب کو باتی لنگر خود رسی نرول اچھر کو باتی لنگر چاہ در بنا قبولیت من نا قبولیت کی پیمانو خوری لکنی کو تسی دو سونا رچیوت کھولا نیکی تھوڑی بجائے دوی طرف نہ کھولا ثواب تھوڑی بجائے کھٹا گناہ پر سرت کیا سرت در بچی نہ خدا سے حدیث پوچھے گا تب نہیں ہے دے نورو لچر کو کیا مسونا یو تصدیق جسنا یو لا محبت جسنا یو طرف لا اگر نام دیکھ پا زر اگر سن نہ دینے کی بیس کی ثواب کو کھولر دے تا دونوں سے حسد جسنا دونوں سے بغض جسنا دونوں سے عداوت یقنا رچوت در بچیت نرے دے عداوت کو دے بغض کو یقنی پھائی کھولا گناہ کو انکھے تو لازم ہے یوں پر یعنی نے امیر تبیر سے کے رمضانی سی دعائی صبحیین و یعنی نالے چی تلقین میں رب اللہم جعلنا حادین و مہدیین پروردگار یعنی سے نہ ہدایت بکھن کن ہدایت یافتہ سون سے نہ ہدایت بکھن کنی زمرین و سون سے دیکھنا غیر الظالین ولا مزلین غیر الظالین ولا مزلین یا تمی سوئی گروہی طرف لنگا مسوشی خان خود گمراہ سوئی کو مچھت پا خان خود انکار جس کو مچھت پا خان خود منکر سوئی کو مچھت پا امی سن گمراہ تنگت ایسا منکری طرف لکھو سی انکار دے طرف لا گمراہی طرف لا عداوتی طرف لا حسدی طرف لا بغضی طرف لا دعوت میننا دے عملیات کو نہ دے عمل صالح نہ عبادت کو نہ رکھے متنفر ہو چکے نفرت کھلائے گت بیس پیت سکتی دے شخصیت کو نہیں طرف نہ رب یعنی سے نہ گوما چک دیکھنا اللہم جعلنا حادین و محدین غیر الظالین ولا مزلین ہر بن یہ آدائی کا رب یعنی سے یری دشمن کو نہیں نڑے سے جنگ و جدال نہ جہاد بیت یعنی سے نہ توفیق من وسیل من لی اولیائی یری دے خاصان کننا
یرید ولیونا یرید توبه بکن کننا یرید صالحین کننا ولیو سیم در بچی نره ولینا راج کسی نیومین نا ولی سپلدی که مهر مانین نا ولی اندره نا دیمی ولی اندره نا در سپلدی که مهر تاسدانیومین خدا راج کسی زانیومین یا که لباس کو لخصه متین یا که چهره لخصه متین یا انسان کوی نادیوم پینا پیدا ونیا ولی شو چی کسی عمل سوالی بیسنا ایمان کے ساتھ عمل سوالی بیسنا یو ولی ان اولیاء متقون تقوان پرہیزگاری اختیار دوست ولی یرید ولیونا دوزدار کننا خدای ولینا دوزدار کن سین عباد سوالیشین کننا تا دو فری جرین تا سوالی بندولا یا نہ نہ یرن بھاسن السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین زرب تا دے عباد صالحین کو نی بیات کی اعتکاف کو نہ عباد صالحین کو نی بیات توبہ نہ عباد صالحین کو نی بیات ذکر کو نہ نفرت جس نہ وہ ان نہ پھک پینو چ عباد صالحین نہ سلام پچھ ما کلی نفرت جس نہ عباد صالحین توبہ دیکھن کن نہ عباد صالحین اعتقاد دکھن کننا عباد صالحین تقوانا پر حضگاری اختیار دکھن کننا پھاپ پینو سلام پینو وعلا عباد اللہ صالحین ذرمتنا یری پھاپ کو مکمل وانت مسونا رے پھاپ کو باطل سوئے خدا کی رسولی یا ننگی غوث المتاخرینی یا عباد صالحین کننا کیا سلام دیتے متنا چری پھاپ کو مکمل مسوس حقیقتاً منشیہ رہنے عباد اللہ صالحین ضربہ لیکن معاشری تھن منا قومیتی کا تھن منا قابلی تھن منا چانسکل بھی تھن منا چی وہ ضربہ چکنا رہے عباد صالحین نہ جیسے نفرت پیدا یا عباد صالحین نہ جیسے نفرت پیدا بھی اپنی ذرائیوں کو استعمال بھی جی کا اونسنا تھک بھی تھن منا چکنا رہے وعلا عباد اللہ صالحین ضربہ خدا کھا تا نفاق کو گانا شروع ہے تا دو نفاق کو صاحب عقل مند کننا اور اولی الالباب نا صاحب تمیز کننا دو اخلا مزن ہوئے معاشری تون منا عباد صالحین خلاف پروپیگنڈا ہوئے معاشری تون منا عباد صالحین خلاف نفرت پھیلائی ہوئے معاشری تون منا عباد صالحین اور دو پتو مچنگ نرے اور دو نقب ہوئے چہرول استایت پا گوارا دیا میں یہ کہ اپ نے دون مچنگ نہ خدا لا و علی عباد اللہ الصالحین تا جو خدا تھا جو تا جو منافقت میں میں منافقت کولا یا روز کے تن یومین نہ منافقت کو دین سے نو سے جو منافق ان درے نا کہ طلبی کا کہ چہرے کا مہر تا سن یومین یو لا نفاق تا عمل صالحہ دے نور لا پھر کوئی چاند سے اس مت نہ مستوی چھو یو بھری یا نہیں غسل متاخرین شاہ سید محمد نور بس نبر الله مرا قد على الله مقام جب سے چھکای احوات یہ نو کسل بھی مت دنیای کا علماء وارث انبیاء ہیں واقعی خدای پیغمبری نزدیک وارث انبیاء ہیں شاہ سید محمد نور بخش نبر الله مرا قد على الله مقام نزدیک کا علماء کنین علماء ربانینین خون چی دو پین در بچک نره خون آلینونا پی شریعت شریعت دی که عمل بکن دکتو اقوال محمد دی که خون جدول بک خون وجود دینا خون آزا و جواری کنا خون کردار نا گفتار کنی کنا طریقت مستزوی نمائنگی دی عامل شریعت کن حقیقت نا طریقت نا معرفت راستی کا گامزان یستتی دے علماء ربانیین کنین دے علماء ربانیین کنی بارینو خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلم نفین العلماء ورثت الانبیاء دو اس شرط پوچھیا پھر دونے یہاں عمل سوالے ہیں دے وارث انبیاء اندر بیت پتی محمد وارثی طرف لا نسبت من میں پتی علماء کنی خصوصیت کو عمل سوالے شرط جس کیا ضرورت چک نہ رہے جب تک عمل صالح جیسے مت مرے عمل صالح راستی کے نر گلے مت مرے خودی روپے کا جیسے مت مرے کھو وارث انبیاء و مت دونگی نہ چین ضرورت چک نہ رہے کھو عامل شریعت بربس
تكنت طريقتنا عن جنبي أمة شكناري غسل المتاخرين في حق أخواتنا دو كسالجوس التعقبة السنة الشريفة ومورسة النبي صلى الله عليه وسلم تا جكنا تسبيح تعقبات الله اللطيف در بايت بو يا غفار در بايت بو يا قدوس در بايت بو يا الله يا رحمن در بايت بو لا إله إلا الله محمد لا إله إلا الله ملك الحق المبين در بايت بو الصلاة والسلام عليك يا رسول الله در بايت بو دي تعقبات بو سنت شریفائن جو چین در بچک نرے جو وراثتی نو تھپتی موروث انبیاء انبیاء کنی نو وراثتی نو بیت تکتی ایک وارث چین دے وراثت کو سول حاصل ون در بچک نرے لا یریسوها الا عباد الصالحین عباد الصالحین لامت نا دے وراثت کو سول ون دے وراثت کو محمد دینا تاقیبات پوچھوس جیہی کا علم حقیقی جوس دیگ اس کا زل بچک نرے کھوچی و در بچک نرے کھو دیکھنا حقیقی معنوں میں وارث انبیاء تا وارث انبیاء والا عباد صالح دو پر کو شرط قرار رکھ غوث المتاخرین اس اصول اعتقادی ہیں یو پھری شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرقد آل اللہ مقام یک بسی دے وارث انبیاء امت تبید خاصان کن ہر دوری نو 300,000 سے زائد کن دونوں زائد کی تو کوئی ینگ لیمٹ چی نہیں کھون بے لوز دوگت کھون اسی سوسے خواہشی سوسے نفسی سوسے مطابق تیرا ضربہ میں الا خوشی خدا نے رسول پر امین کو نہیں چک پو دل سر علی سیرت القرآن دل علی سیرت القرآن انبیاء سیرت کو نہ قرآن سیرت کو نتنا یان کو ہٹ کے کسی اور تیسرا چوتھا پانچواں کتاب کو نہیں گزر بانت الا خوشی انبیاء کو نے سیرت میں کردار تو نتنا اور سیرت قرآن نہ متنا یان احاد یہاں کو نہیں جانتا خزر بس پیرو دیکھ نہیں سیرت انبیاء اور سیرت قرآن تا عباد سوالی دکھ پہت کو چی بھری شرط سوس علماء ہونے کی حیثیت سے عالم ربانی والا عباد سوالی بھی سوالے کون چی نور الاس کو جب بنا نور الاسر کو نہیں نور الاسر کو دوئی پشاک کو نور الاسر نہیں پشاک کو یا نگا مبیس لو مسلمان مسلمان پشاک کو چند ہوتی نگا مسلمان نے کہا کہ فرق کو بیان دیلے پشاک کو دوئی پشاک کو مبیس لو یا مسلمان مسلمان تا اوہ زکات من معامل سوالے ہیں نزول اچھے زکات من متعنتی کا واجب سوں کیا ضرورت ہے نرے زکات منگن نیری مال کو ناپاک سوں نجس سوں ناپاک مال کو یہاں زخش ہے تا اوہ حج بیت پو عمل سوالے ہیں ضرورت ہے حج بیت پو صاحب مال سوں منی ستا الے سبیل وچی نری یری کا یا نہیں کہ خیر ان بھوک سے حج تامہ دیو سن آیا نگا سی دو مرسل اسلامی رکن کوئی منکر سوں کافر سوں ہیں تار روزا دو پو عمل صالحین ادونه روزا یری کا فرض ده کتیبا علی الذین من قبلکم ده یعنی نیز کا فرض ده شمن دو بار جوگی گپی ده امت کو نہیں کا روزا فرض ده شمن دو چا شو بچی شمن دو جہنم دال سوچے یا اللہ فلی شمن اوما عمل صالحات چین عمل صالحا خدای حضور اینو توبه بیا یپت پو توبه بیا ساتل سلا خوشی خدای حضور اینو تعقیبات اور سنت شریفہ ادا بیت پت کو اللہ لطیف زرتنا یا اللہ زرتنا سبحان اللہ زرتنا الحمدللہ زرتنا اللہ اکبر زرتنا لا الہ الا اللہ ملک الجبار زرتنا اگر کوشی زر بیت پت کی دے تمام اسماء الحسنہ کن عمل صالحین زمین شامل ہوں دو فری غوث المتاخرین کے نزدیک چن در بچک نرے التعقیبت سنت شریفہ ذکر بیت پو تعقیبات شریفت پت پو اللہ لطیف کل بیت پوت پو سبحان اللہ زر بیت پو لا الہ الا الملک الجبار زر بیت پو جو سورة توفیق وین عمل صالح بیت عباد صالحین لتوفیق وین لا یریسوها جو ری وراثت پو سولہ سامی تو الا عباد صالحین لتوفیق تا دے وراثت پو نا اے وراثت پو نسکا چون سے نا وراثت نسکا جوڑ سونفی کا نا دیکھا نا کھوچوت زر بچت نرے
دی عمل صالحا پو خوزه کرد یا نورو لکسر کود یا تاقیبات پو سیا اسم پو کل با توبو یا وزی کا دک با دیکنه جنمی چولی اسے غطا نسی نیزا جنمی نا حق مال نچو ما غطا نسی حق نا حلالی تمیز یا دوی ترتیب یا اور دیکنه سحمن استاندخسی کا دک با توبا بیا غطا نسی صدقا من ما خدای لمینو خرش بیا نواشلات ادا بیا مسنونات ادا بیا دی تمام چیز کن تا مچین دو چین عمل صالح دے عمل صالح جا خلق اللہ خدا وند عالم قرآن کریم نے فصل دی کیا در بچی نرے غوث المتاخرین نکانے دی وراثت کو عباد صالحین من ناس ہر کس و ناکس لنصیب نیویل ہر کس و ناکس لنصیب نیویل جو جو لا یرسوہ الا عباد الصالحین در بھی جو شاہدیت خان در بھی میں جو ابین شریعت محمد کا مکانہ فی زمان جو پیغمبر شریعت کو جی اصول کو یت پی یت پچی میں چون دو چی نرے جی عمل صالحات کو بجا چون چی نرے کھلا خدا وند عالم جی چی بنتا خید سنی پی کا اون سے پس پی دے پردو گناہ جیسے کھوچی خوچے کھوچی بسے گناہ جیس پیت پیت پی دس نی بھی گا او بھر تتی دے نقطو دے نقو داکو توبو نا تحارتی بحکتی کا دو سفیت واچی نرے خس نی پو روشن سو واچی نرے نور پو اوس دے نور پو اوم اچی نرے خدا وند عالمی دے شزدن رحمت کن اوم ات تتی جگہ سو شیطان خس نی بھی دوت تتی بھی گئیس نسو خس نی پو سی اسم دوانا خس زبان تیگا خس اسم شاپنا بکواسا تو اوم ات خس زبانی کا خس نی بھی نو خدا یت پچک نرے شیطانی خطور ہو ممت خی سوچ بھی نو ہمیشہ خدا ایتو گیا یت پچک نرے غلط خیالات تک چیتن خو باز دو گت خی ذہنی نو خطور ہو ممت تا دو مسون عمل صالحار گوی کا ملدن نا چوت در بچک نرے انسان اسمین آیت پچک نرے داپ کو دے سفید داپ کو نقو سون سے سون سے سون سے سون سے سون سے نا کھولا نروز لشتیز گا چیز دن میں شیطانا کو قاصر دوگت حتی کی خوانا تعقیبات کو زیر بسن کولا آر مخصوص کت دیکھنا یوز نظر کی کچا دوپا میت تعقیبات نا ذکر نا فکر نا عبادت نا اعتکاف نا ریاضت نا خدای حضور عمل صالحات یکن کن تا کولا تھوں من بہت جگت تا نگینو جت ہوں بچو دو چاوت دو اتنا خید وجود کو خناس مکمل شیطان دکھ پر تکی شیطان سنی کو سٹور وچک نرے شیطان غلازت کو سکن منا کھولا خدا نا رسول بے لیخمو لیخمو عمل کننا لیخمو لیخمو فرامین کن جر بنا کھولا وینو اور واتن دے نورول اچھر کو ملدن بھی کا نورول اچھر بیکن کن لسا نفرت بے شروع ہے یو پر یارنگی امیرے کبیر سے اور دے دعائی سے بھینو یارنگ الہمیشہ یو تاکید ہے اللہم جعلنا حدیم لے پر وردگار دے نرو رسیر ویتی ہدایت یافتہ یو پیتی زمرین وغیر شامل سو سے نتا ہدایت یو دکھ سے این اللہ ہدایت جکھن کنی نہ سو سے غیر الظالین ولا مزلین نہ دے گمراہ کفق سو سے گمراہ سو سے دنیای بکواسات نہ غلازت شامین مبتلا سو سے گناہی مبتلا سو سے نہ دے خطن گمراہ سو ہما سبتا امیو سن گمراہ تامت پرتی گروہی نیا شامل گو بچو دے کرنے چی کسل جو مت غیر الظالین ولا مزلین ہر بن لی آدائی کا یری دشمن کن نرے سے جہاد دیتے وسلمن لی اولیائی دے عباد صالحین کن نرے سے محبت دیتی نیلا عمل ملدن نسن عبادت ملدن نسن نیلا اعتکاف ملدن نسن نیلا توبہ میں اگر نصیب مسو نسن یو نرے سے محبت یا پرتی یا محبت کو یو نرے سے تمسک اختیار بتی یو نی دل پرتی قدم پی کنو قدم تا سے دل گرتی یو دکھ فی جی کا دکھ بھی یو لافی جگوی کا لافی یو زر بھی جگوی کا زر بھی یو نی زی جگوی کا نیل زی یو نی سی نیزے جگوی کا نیل نیزے یو نی سی سکیور بھی چیز پو نیل سکیور بھی یو نی سی تھم بھی چیز پو نیل تھم بھی پروردگار وسیل من لی اولیائی دیکھنے دے اولیاء کن نیل سی تمسک اختیار بستی دوستی دے سکتی کون نرے سے دوستی دنیا کی دنیای فاسق نہ فاجر نرے سے مین تاریخ الصلات نرے سے مین قرآنی منکر کن نرے سے مین بلکہ عباد الصالحین نرے سے
نورم يسونا ده سنگايلا دوستي بيتقتي رب يا مس سنگايلا توفيش شذ ده نحب بحب النهار ونعادي بأداوتك من خلق امیر کبیر چی کا سلبی مت پروردگار سوچ کیا میرے سے محبت بیتنا یوں نہ دے سے نیالا محبت بے توفیق مین اور سوچ ایک نیانی سے دشمنی سوچ کیا نہ سے ششک بیتنا دون نہ رہتے یانا سے عداوت اعلان دے سننا دون نہ رہتے نیالا عداوت یقین یانا سے نیالا توفیق مین درنا حضرت امیر کبیر شکل حمدانی سے جی دعا پو ہمیشہ یانا نہ ہوتا لہذا جیت ہما گانا ہمیں جیت حلسکو زون عمل سونے نورو لچے کو سوجت میں کو ولی سوس کو متقی سوس کو نیکوکار سوس کو ابرار سوس کو متقی سوس کو صالحین سوس عباد صالحین سوس و علی عباد اللہ سوس السلام علینا و علی عباد اللہ سوس عباد صالحین زمرین کو شامل سوس دے زمرین و شامل سوس بیتت کی شخصیت کن خدا سے قرآن کا سنگیس تمام انسان خسائیت کن دنیای کا تمام انسان خسارت دین الا الذين امنوا ختم سے ایمان چوستنا و عمل الصالحات دگن ختم سے نور لا چھ پر مل چوستنا دین و تواصل حق و تواصل صف دین کوم سے چی بنتا کوم سے معاشرین و یالا گناہ بیوس واسون نیچ قتل بیوس چگی جائیداد پلا ناجائز قبضہ بیوس فلان میت سو سے دکان کو چپ کھینو دولت کو سے چھوں فلان نہ حق یتیمی مال کو چھوں سے سو فلان نیوی نہ ملک چھوں دولت چھوں صاحب ثروت کو نہ رسے سو سے جنبو دو ملک ان کو زبانی کا شکتی نہیں نورو لکھر بیوس توبہ بیوس خدا لجی کو محفوظ نہ حق مزو رزق حلال زو قوام اسوں شکما چوک تہجد بیوس سوم و صلاتی پابند سوں اتا ہم فرمان برداری بیوس خدا نے رسول برامین دی کا عمل بیوس بزرگان دینی تعلیماتی کا عمل پیرا سوں نیک لچر کن بیوس گناہ کن سکر سن و تن مسوں در زر بنت کیا سوں در زر بنت پلو جیرونی نو چھیل بیوس سوں در زر بنت بلکہ خوشی چیز رت خوشی لے نورو لچر بیوس سن و متوں ہے سے مقصد ہے بکواسات مدر ہے چھانگ لخمو پیرو در ہے لخمو لمسی کے یہاں جل ہے لخمو بچس پچھان سو ہے جنی حکومت کس ہے جنی دکان مچک ہے دے نورو لکھر کن کام اکھر زبانی مرمومت دے نورو الفاظ کن دے نورو پیرو دے نورو کردان گفتار کن کل اکھر مرمومت چھان وزی کا دکھ ہے چھان چھاپ دیوس چھان توبہ دیوس چھان اتکاب دیوس چھان اتکاب لاؤں چھان اسے عمل سوالے دیوس چھان غنیمہ دیوس زربا تطي دي چيبت وتواصل بالحق وتواصل بالصبر سويتي ذا ظلم سونا زيادتي سونا ري چيبت زربا تينغري كونسي كان حق بيغ كان حق بيغ دو كان حق بو زو كان حق بو گون كان حق بيغ كان سي زندگي بو كان حق بيغ سك حق بيغ كان شيت حق بيغ كان سي شي موت بو چو كان حق بيغ دو زره حق بو تلقين بت وتواصل بالصبر دگنا کوسی چی بدل وچ نری زگان لون تھون پھن وقت پین مصیبت اون وقت پین چن صبر گس درے صبر تر پین جو چین دا وچ نری نورو لچ دی ات پین حل صفین یو بڑی خدا و عالم سی نورو لچ دی کم کنی بڑی بے خوش خبری من کم غری چی در وچ نری و عمل صالحات نیک لچ کم دی کم کنی بڑی خدا و عالم سی لخم جنت خون جنت کم کی خالدین دے جنت میں نعمت کننا دے جنت میں رحمت کننا کنا ہمیشہ فیض یافتہ ہونا دے ان کو ہمیشہ ہم سب کی طرف کھانا چاہیے کون ہے لہذا یا مولا حسین شمس نور لا چھ دے سے متنا یا نا گا جی کے سن سن نہیں یا نا نور لا چھ دے سے نہ یا نا مومن بھی کھٹ تین بحیثیت دے بوں دعوا دے سام کے دعوا دے مسلمان بحیثیت مسلمان بھی کھٹ تین متقی بحیثیت تقوی کا بھی کھٹ تین علماء بحیثیت علماء منصبی کا بھی ختم ہیں جب تک نور الاکثر بیسے مطنع مسونا چوئے نور الاکثر کو اچھنی پینا بیوں سنا اگر کھوئے سی نور الاکثر کو نہیں سستینا کاجلی بیسنا تاقیبات سورنا خوشی ذکر سورنا فکر سورنا توبہ سورنا طہارت سورنا کھوئے دے سنیب وہ
অক্ষয় দেশনি পশ্চিমদের বাসিন্দারে মুকাল্লিবাল কুলুব তাল্লিক কুলুব আনা ইলা ফাতি গটা দোয়া দেখে কালা ফাঁচি লাগে বাসিন্দারে উলক উলক কাজী আহলক তিন কাজী আহলক দো সিদাই আছে না খোদাই হুজুরে ইয়াকো দো বাহুরি দো জওয়ানারগি দো সব কিছু দো চিন্দের নফানা মুত্তাকিদের ফানা সালেজের ফানা پرہیزگار در خان ولی در خان چی در نہ بیرما یتین دشمی کو خدای حضور سنگا یتن کو نہ اول اول اج پیچھے دائیں بھائی نواز کو نہ وانا سنی کو چو اندر بچ نہ رہے عمل صالح ہے دے کھلا دے اگر چون چو کھستنے کا مبق دس نہ چھم نہ رہے کھت نی دین و شیطان سے غلاظت پھیلائے بن دے غلاظت کو خان تک محدود نہیں دوں معاشرے نو سان پھیلائے بس تسی کو کوشش بن دور یاستی کنه چی وندر با چی نره ماشیرینو خساب وین فتنا وین ماشیرینو بیچینی پیدا وین ماشیرینو چی وندر با چی نره رنگینی تامده کنی پیدا وین دو تامسوی وجہ سی کون دو چی نره دی زبان کنی وجہ سی کون کتان عمل صالحار دیتا ملدن ما زبان تکا یا اللہ ضربت تی توفیق چی نوا توبہ نا تحارت مچھف ہے تی دے عمل صالحہ مجلس پر ترتیب دی نظم سنی کو شیطان سے چور وچ نہ رہے معاشرے نو تا تو سنبو تو نہ رہے تا کھیل گیو تا بکواسا تھنگ ما بیو در ملتا دے کنا دے کنا چی سامین سلام دے نی چی دا یت تا تی سنگھ کو بچے ناشی کو بہترین سامین سلام دے نی چی دا یت تا تی تہجد کو بچے ناشی تا ما پستان مو بہتر سامین عمل صالحہ کنا جت چی کنا انسان شیطان حوالہ سو کنا دو چک کو خطرہ سو کنا کی یو فری مدالا سورہ الناس اخر کی جو دی من الجنۃ والنا دے خناس شیطان حوالہ سو دے تو شیطان جنی نہ شیطان انسی نہ شیطان قل اعوذ برب الناس شو دے تے قل چه دو خدای پیغمبر لگا تھا جن من الجن کی ہوں شیطان حوالہ سو جن شیطان حوالہ سو انسان کو خطر خطرہ شیطان نہ تھی حالانکہ شیطان ذرا لو دے انسان کو شیشتا شیشتا گمراہ کام کنا ان میں اخاف اللہ رب العالمین نہ خدا لو چھن چھا پتہ دا بس کسی نہ خدای نہ فرمان چھک جس کی جنہ اللہ کی عذاب کو چھا نہ دین نہ چھ جل کو سامنے جا سکے جا سکے تم تو کھڈے میں گیا نہ خدا لو چھ چھری کنا نہ پنا تل یو بھری تا دے کنا چھیدا یولا کارو بس کارے بس تو کس کرے لعنت کرے شیطان کا خاصی آتی ہے مجھ کو حضرت بچا دے ہو نا نتی مجھے غلاظت کو نہیں شیطان در کو دیا سنا بکواسات تھاما دیا سے دیا سے دیا سے دیا سنا شیطان لانگ نتی دیا سی کردار کو گفتار کرنے جگہ میں نانا سو سے فاہا سو چیز تا شیطان ہوا سنا تا شیطان ہے شیطان دو در بچک نہ رہے شیطان دے چھن کی دوسرے دیں گے تکو آنسو گفتار دے غلاظت چھا مکھانا چی دیا سنا دے گا نا تا خوشی دے گا یہ سمانتا ہوں دے رہنا شیطان خوشن کی دوسرے نکو گفتا ہوں کہا تھا جو ان عمل صالحی کنا جت تھی کنا چوان خوش شیطان ہی خوالہ سو تھی کنا مکمل خنہ سو تھی کنا تو پچے معاشرین و خطرناک کو سو سنگے پر وزگاہ دے رہے عزت میں چلا رب العزت میلا عمل صالحہ بیعیت کی عمل صالحہ غیلہ ملتن نسان عمل صالحہ جکھن کن نہ رسے محبت یقی یون تمسک اختیار بتیا تو کی صدق نور الاسر سوچی بیس نہ بیس رب العزت بحیثیت ایمانی کا دکھ سے اسلامی کا دکھ سے گام اکتبی فکر جگہ بیس نہ بیس دے تمام نور الاسر کن لان غیلہ تسلیم بیس کی توقی کو چکی اللہ غنی سوچی بیس نہ بیس یا نانے سی بیس یا غیری سی بیس یا غری نانیو سی بیس یا پڑوسی سے بس سوچی بس تے بس دے تمام نور لا سر کو نی حوصلہ شکنی بیت کی نیرا توفیق صد وس اللہ امین دے غنی لا سر کو نی حوصلہ شکنی بیت کی نیرا توفیق صد وس اللہ امین رب لے ذات نور لا سر کو تائید دیت یوں نہ محبت یت کی غنی لا سر کو شکر بھی یوں نہ رسے عداوت یت نیرا سامنا توفیق صد وس امین رب لے ذات دے غنی لا سر غنی نا دے خرافات لا سر کو ثاما نئی معاشرین ختم دیت کی میں سامنا پروردگار
پروردگار کمر بسته و تینا توفیق شد. آمین. رب العزت یار نورو لسیر کن نیدیا یکتی این نورو سکل بایدتی یار نورو لسیر کن عمل صالحات کن کوری گلی گلی خریا خریا بسته بسیرو هدایت من نصیحت دستی نی هر فرد بشه لتوفیق شد. آمین. رب العزت جی اتکافی نقاطی سلسلی من نجرات شدی بخن کن اطیع چیزی بخن کنی نورو تنگو حدیت قبول بسی اللہ. آمین. یکن رب العزت جی کا انتظام اللہ شکن کنی یست تکی خداوندہ مشنف کن یست تکی خوم خداوندہ خدمات کنی درگاہ قبول دسنا رب العزت رب العزت یا خدمت کنی ایوہ سے دنیا خیرت مستی انتانی دیو شیخ خیلی اتاریسی. آمین. آیات ہمارا دیری یری حضوری نو دوسنا رب العزت نورو لسر کنی تائید دستی حسلہ افضائی دستی غنی لسر کنی حسلہ شکنی دستی اور تو نگے سے نفرت گئے تتی دیس نی بنا دے جرعات کو میلے کھرے وائے تتی رب اللہ ذات یا میں سے نایت سمجھا تو کی سمجھا آمین آمین